Starting with the name of Allah, the most merciful and gracious. This is me Rakibullah student. हमने BSN थर्ड सेमेस्टर के सब्जेक्ट फार्माकोलॉजी को स्टार्ट किया था। आज हम उसकी सेकंड लेक्चर को डिस्कस करेंगे जो कि ड्रग सप्लाई के हवाले से है, और उसके साथ साथ एग्ज़ाम के हवाले से जो इम्पॉर्टेंट MCQs हैं वो भी हम इसमें मेंशन करेंगे। तो इस यूनिट की जो ऑब्जेक्टिव है कि एट द एंड ऑफ प्रेजेंटेशन लर्नर विल बी एबल टू डिस्क्राइब द टाइप्स ऑफ ड्रग सप्लाई सिस्टम। ड्रग सप्लाई सिस्टम क्या होते हैं, उसकी टाइप क्या होते हैं, डिस्कस द ड्रग स्टैंडर्ड एंड लेजिस्लेशन। ड्रग के लिए जो कानून बनाए जाते हैं उसकी जो स्टैंडर्ड्स होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। आइडेंटिफाई रिसोर्स टू कलेक्ट एंड यूटिलाइज ड्रग इन्फॉर्मेशन। ड्रग के लिए जो हम इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं फिर उसको इस्तेमाल करते हैं, वो किस किस रिसोर्स से हम वो कलेक्ट कर सकते हैं। लर्न टू प्रिपेयर ड्रग कार्ड। ड्रग कार्ड क्या होता है, उसको हम किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो पहला टॉपिक है ड्रग सप्लाई। ड्रग सप्लाई इज़ डिफाइंड इज द सिस्टम ऑफ ड्रग प्रिक्योरमेंट, स्टोरेज एंड डिस्ट्रीब्यूशन। ड्रग सप्लाई सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें जो फार्मेसी वाला होता है वो ड्रग को क्या करते हैं, वो बाई करता है। प्रोक्योरमेंट का मतलब ये है बाई करना किसी ख़ास एजेंसी से या किसी ख़ास फार्मास्यूटिकल जो कंपनियां होते हैं उससे, फिर उसको स्टोर करता है एक ख़ास इन्वायरमेंट में, वो एक ख़ास जगह पे, एंड डिस्ट्रीब्यूशन फिर वो मरीज़ों को जो है ज़रूरत के मुताबिक वो देते हैं, उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो ये पूरा जो सिस्टम होता है इसको हम क्या कहते हैं, ड्रग सप्लाई। इफिशिएंट ड्रग सप्लाई सिस्टम आर इंटीग्रली लिंक टू स्ट्रांग हेल्थ केयर सिस्टम। कहते हैं कि एक हेल्थ केयर सिस्टम जो होता है या हॉस्पिटल वगैरह वो कब मजबूत होगा, जब उसकी ड्रग सप्लाई जो है वो अच्छी तरह से होगी, वो सही होगी। क्योंकि अगर मरीजों को जो है हॉस्पिटल में मेडिसिन जो है वो अपने टाइम पे मिल रहा है तो उसकी रिकवरी भी जल्दी होती है। एडुकेट ह्यूमन रिसोर्सेज, सस्टेनेबल फाइनेंसिंग, comprehensive information system and coordinated healthcare partner institutions are key components to ensure uninterrupted availability and accessibility of essential medicine। कहते हैं कि जो फार्मेसी में जो एसेंशियल मेडिसिन होता है वो कब अच्छी तरह से इस्तेमाल होगी, जब उसके लिए एक ख़ास फार्मासिस्ट होता है, फिर वो मेडिसिन जो है वो पेशेंट को देते हैं, वो पेशेंट जो है वो आते हैं, एक हेल्थ केयर पार्टनर जो होता है मतलब जो फिजिशियन वगैरह होता है वो प्रिस्क्रिप्शन करता है, फिर वो फार्मेसी में आते हैं। फार्मेसी में जो फार्मासिस्ट होता है, एक सीनियर फार्मासिस्ट होता है, एक जूनियर फार्मासिस्ट, वो उसके मुताबिक मेडिसिन देते हैं। फिर According to WHO, an efficient drug supply system should undertake the following functions। ये MCQs के लिए याद रखने इंतहाई इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के हवाले से कि WHO कहता है कि ड्रग सप्लाई सिस्टम के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। सलेक्शन ऑफ एसेंशियल मेडिसिन, मतलब जब भी कहाँ पर भी जब एक ड्रग सप्लाई सिस्टम होता है तो वहाँ पर एक फार्मेसी में वो मेडिसिन जो है अपने सेलेक्ट करना है जो कि वहाँ पर उसकी ज़रूरत हो। क्वान्टिफिकेशन एंड फॉरकास्टिंग डिमांड फॉर मेडिसिन, आपने उतने ही अमाउंट में अपने साथ रखना है जितनी अमाउंट में वो रिक्वायर्ड होता है। अपने अमाउंट से ज़्यादा नहीं रखनी है क्योंकि वो तो फिर एक्सपायर भी हो सकता है या वो ख़राब भी हो सकता है। प्रोक्योरमेंट ऑफ मेडिसिन, एक ख़ास कंपनी से या एक ख़ास एजेंसी से, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से जो है आपने वो मेडिसिन को बाई करना है। स्टोरेज ऑफ एसेंशियल मेडिसिन, फिर वो जो मेडिसिन होते हैं अपने साथ स्टोर भी करना है जो एसेंशियल हो, जो वहाँ पर उसकी ज़रूरत हो। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मेडिसिन, फिर वो मेडिसिन आपने क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, पेशेंट को देना है ज़रूरत के मुताबिक। ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन इन द हॉस्पिटल, अब टॉपिक है कि हॉस्पिटल में जो है ड्रग को किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो सबसे पहले वर्ड जो है ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन इज डिफाइंड एज फिजिकल ट्रांसफर ऑफ मेडिसिन फ्रॉम स्टोरेज एरिया इन द हॉस्पिटल टू द पेशेंट बेड साइड। कहता है कि ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो होता है, जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है हॉस्पिटल में, ये क्या होता है जब एक फार्मेसी जो होता है उससे जब मेडिसिन जाते हैं और पेशेंट की बेड साइड की तरफ, तो इसको हम क्या कहते हैं, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन। ये फिजिकल जो ट्रांसफ़र होता है मेडिसिन का। दिस इन्वॉल्व्स टू टाइप ऑफ ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन, ये भी MCQs के लिए याद रख लें कि एक हॉस्पिटल में जो है दो तरह के ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, एक होता है इन पेशेंट और दूसरा होता है आउट पेशेंट। अब जो है हम एक एक को एक्सप्लेन करेंगे। आपने हॉस्पिटल में ज़्यादातर देखी होगी OPD का मतलब होता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट। तो ये क्या है, आउट पेशेंट रिफर टू पेशेंट नॉट ऑक्यूपाइंग बेड्स इन हॉस्पिटल, क्लिनिक्स, हेल्थ सेंटर्स। एक होता है इन पेशेंट और एक होता है आउट पेशेंट। इन पेशेंट वो होता है जो कि हॉस्पिटल में एडमिटेड हो, उसने बेड ऑक्यूपाई किया हुआ हो,
اور آؤٹ پیشنٹ وہ ہوتا ہے جو کہ وہ ہاسپٹل میں ایڈمیٹڈ نہیں ہوا ہو اور انہوں نے بیڈ جو ہے آکوپائی نہیں کیا ہو، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ آؤٹ پیشنٹ۔ دا پیشنٹ ود مائنر اینڈ کامن النس گو ٹو او پی ڈی فار کنسلٹیشن ٹو فزیشین، وہ پیشنٹ جس کو اتنا سخت ڈس آرڈر، اتنا سخت پرابلم نہیں ہوتی، تو وہ پی ڈی میں آتے ہیں اور پرسکرپشن ڈاکٹر جو ہے اس کو پرسکرپشن کرتے ہیں، پھر وہ جو ہے جاتے ہیں، بس بات ختم۔ کلاسیفیکیشن آف آؤٹ پیشنٹس، دا پیشنٹ وزٹنگ دا او پی ڈی میں کیٹیگرائز ایز، یہ جو ہے کچھ کلاسیفیکیشن ہے جب پیشنٹ آتے ہیں او پی ڈی میں۔ ایک ہوتا ہے جنرل پیشنٹس، جنرل پیشنٹ وہ ہوتا ہے جس طرح سے ڈائبیٹک پیشنٹ ہو یا ہائپرٹینسو پیشنٹ ہو، وہ او پی ڈی میں آتے ہیں، جو فزیشین ہوتا ہے اس کو پرسکرپشن کرتے ہیں، پھر جو ہے وہ اپنے ساتھ میڈیسن لیتے ہیں، وہ پھر جاتے ہیں اس طرح سے۔ ایک ہوتا ہے ایمرجنسی پیشنٹ، جو ایمرجنسی سچویشن میں ہو، جس طرح سے ہارٹ اٹیک ہے یا ایپیلیپسی وغیرہ، اس کا پیشنٹ ہے۔ تیسرا جو ہے وہ ریفر پیشنٹ، ریفر پیشنٹ بی او پی ڈی میں آتے ہیں، جو کہ دوسری ڈاکٹر یا فزیشین وغیرہ جو ہوتے ہیں انہوں نے ریفر کیا ہو کہ آپ فلانا ڈاکٹر کی طرف جاؤ۔ اس طرح سے پیشنٹ سفرنگ فرام آئی میں کوئی پرابلم ہے، ایئر میں کوئی پرابلم ہے، نوز اینڈ ٹیتھ ڈس آرڈر، نوز میں یا ٹیتھ میں کوئی پرابلم ہے، پھر وہ آتے ہیں اور ڈاکٹر جو ہے یا فزیشین جو ہوتے ہیں وہ اس کے لیے میڈیسن کو پرسکرائب کرتے ہیں، پھر وہ اپنے ساتھ میڈیسن لیتے ہیں، پھر گھر جاتے ہیں، بس بات ختم۔ اس طرح سے ایک ہوتا ہے ان پیشنٹ سروسز، ان پیشنٹ جو پیشنٹ ہاسپٹل میں ایڈمیٹڈ ہو یا انہوں نے بیڈ آکوپائی کیا ہو، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ان پیشنٹ، اور اس کے لیے کیا خدمات ہے۔ دا ڈرگ ڈسٹریبیوشن ٹو دا ان پیشنٹ ڈپارٹمنٹ کین بی کیئر آؤٹ فرام دا آؤٹ پیشنٹ ڈسپینسنگ ایریا، کہتے ہیں کہ جس طرح سے ایک پیشنٹ جو ہے وہ ایڈمٹ ہو، اس کے لیے جو ہے ہم باہر سے جو ہے کچھ ڈرگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ باہر سے اس کے لیے لیتے ہیں۔ دی اسٹاف انوالو ان ڈسپینسنگ دا ڈرگ فار آؤٹ پیشنٹ کین ڈسپینس ڈرگ فار ان پیشنٹ، یہ بھی ایم سی کیوز کے لیے یاد رکھ دیں کہ ایک اسٹاف جو ہوتا ہے وہ صرف آؤٹ پیشنٹ کے لیے میڈیسن ڈسپینس کر سکتا ہے یا ان پیشنٹ کے لیے بھی، تو دونوں کے لیے جو ہے اسٹاف کیا ہوں گے ڈرگ کو ڈسپینس کریں گے، ان پیشنٹ کے لیے بھی اور آؤٹ پیشنٹ کے لیے بھی۔ If the workload seems to be heavy then additional person can be employed، اس میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر یہ جو ڈرگ ڈسپینسنگ کا کام ہے، اگر یہ اسٹاف پہ یہ مطلب لوڈ آتے ہیں، تو اس کے لیے ایک الگ سا بندہ جو ہے وہ ہائر کرتا ہے، اور اس کا کام یہ ہوگی کہ وہ مریضوں کو جو ہے وہ میڈیسن لائے گی اور مطلب ڈرگ کو ڈسپینس کریں گی، اس کے لیے ایک الگ سا بندہ ہائر کرتا ہے۔ اب جو ہے ٹائپس آف ڈرگ ڈسٹریبیوشن سسٹم، دیر آر 4 سسٹم فار ان پیشنٹ ڈرگ ڈسٹریبیوشن، یہ بھی ایم سی کیوز کے لیے یاد رکھ لیں کہ ان پیشنٹ ڈرگ ڈسٹریبیوشن جو ہوتا ہے اس کی کتنی ٹائپس ہوتے ہیں؟ 4 ٹائپس ہوتے ہیں۔ فرسٹ آف آل ہے انڈیویجول پرسکرپشن آرڈر سسٹم، دوسرا ہے کمپلیٹ فلو اسٹاک سسٹم، کمبینیشن آف اباؤ مینشن، یہ جو انڈیویجول پرسکرپشن آرڈر سسٹم اور کمپلیٹ فلو اسٹاک سسٹم، یہ دونوں اس میں ہوتا ہے، یہ 3 نمبر میں۔ یونٹ ڈوز ڈسپینسنگ میتھڈ، اب جو ہے ہم اس کو ایک کو تفصیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ انڈیویجول پرسکرپشن آرڈر سسٹم، یہ یعنی کہ نام سے ہی ظاہر ہے انڈیویجولی، ان دس سسٹم دا فزیشین رائٹ دا پرسکرپشن اینڈ آسک دا پیشنٹ اور دی ریلیٹیو آف دا پیشنٹ ٹو گیٹ دا میڈیسن فرام اینی لائسنس میڈیکل اسٹور اور ہاسپٹل ڈسپینسری بائی پیئنگ اون چارج۔ اس میں یہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ایک فزیشین جو ہے وہ پرسکرپشن لکھتے ہیں ایک مریض کو، پھر اس کو کہتے ہیں مریض کو یا اس کے ساتھ جو اٹینڈنٹ ہے، ریلیٹیوز ہے، اس کو کہتے ہیں کہ یہ میڈیسن باہر کسی بھی ایسی لائسنس میڈیکل اسٹور فارمیسی وغیرہ ہوتے ہیں یا ہاسپٹل کی جو فارمیسی ہوتے ہیں وہ سے یہ وہاں سے یہ لے لے اور اپنے ہی پیسوں سے، یعنی ہاسپٹل وغیرہ اس سے کوئی بھی پیسے، مریض جو ہے وہ اپنے ہی پیسوں سے یہ اپنے لیے لیتے ہیں۔ This system is mainly used in small or private hospitals because of its economic consideration and reduced manpower requirement۔ بہت ہی امپارٹنٹ MCQs ہے کہ انڈیویجول پرسکرپشن آرڈر سسٹم جو ہوتا ہے یہ کس قسم کے ہاسپٹل میں یہ ہوتا ہے، تو یہ جو اسمال ہاسپٹل ہو یا جو پرائیویٹ ہاسپٹل ہو وہاں پر یہ ہوتا ہے، اس کی کیونکہ ہاسپٹل پہ اس کی خرچہ بھی نہیں آتی اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے بندوں کی ضرورت بھی کم ہوگی، کیونکہ مریض جو ہے وہ اپنے لیے خود جو ہے باہر سے اپنے ہی پیسوں سے اپنے لیے میڈیسن لیتے ہیں۔ ایڈوانٹیجز،
اس کی پیر ایڈوانٹیجز کیا ہوگی؟ لیس نمبر آف سٹاف از ریکوائرڈ، اس کے لیے سٹاف جو ہے وہ کم ریکوائرڈ ہوگی، کیونکہ مریض جو ہے خود جو ہے جاتے ہیں اور اپنے لیے میڈیسن لیتے ہیں۔ آل میڈیکیشن آرڈر آر ڈائریکٹلی ریویو بائی فارماسسٹ، فارمیسی میں ایک فارماسسٹ جو ہے وہاں پر بیٹھا ہوا ہے اور وہ جو ہے یہ سب پرسکرپشن دیکھتے ہیں، پھر اس کے مطابق پیشنٹ کو وہ میڈیسن دیتے ہیں۔ It provides a closer connection among pharmacist, physician, nurse and the patient. اس سے کیا ہوگی؟ اس کی یہ چار بندوں کے درمیان ایک رابطہ پیدا کرتا ہے۔ کس طرح سے؟ سب سے پہلے جب پیشنٹ آتا ہے تو وہ فزیشین کی طرف جاتا ہے، فزیشین اس کے پرابلم کے مطابق اس کو پرسکرپشن کرتا ہے، پھر وہ پرسکرپشن پیشنٹ کو دیتے ہیں کہ یہ میڈیسن جو ہے اپنے لیے لے لے، پھر وہ پیشنٹ جو ہے وہ جاتے ہیں فارمیسی میں، فارمیسی پر وہاں پر فارماسسٹ ہوتا ہے، پھر وہ پرسکرپشن وہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے میڈیسن جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، پھر اس کے مطابق وہ میڈیسن پیشنٹ کو دیتے ہیں۔ پیشنٹ جو ہے وہ میڈیسن وارڈ میں لیتے ہیں، وارڈ میں وہاں پر نرس ہوتا ہے اور اس کے مطابق نرس جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، وہ میڈیسن پیشنٹ کو ایڈمنسٹر کرتا ہے۔ تو یہ جو سپلائی ہوتا ہے یہ تین چار بندوں کے درمیان ایک کلوزر کنیکشن پیدا کرتا ہے۔ اٹ پرووائڈز اے کلوزر کنٹرول آف انوینٹری، انوینٹری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک فارمیسی میں جتنی اماؤنٹ کی ڈرگ کی اسٹاک ہوتے ہیں اس کو انوینٹری کہتے ہیں، پھر اس پر بھی اس کی کنٹرول ہوتی ہے۔ اب جو ہے اس کی ڈس ایڈوانٹیجز، اس کے نقصانات کیا ہوگی؟ دیر میں بی پاسبل ڈیلے ان obtaining the required medications for administration to the patient، کہتے ہیں کہ اس میں ڈرگ ڈیلے بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ مریض جو ہے وہ خود جاتے ہیں باہر اور اپنے لیے میڈیسن لیتے ہیں، وہاں پر رش وغیرہ ہو سکتے ہیں اور پیشنٹ کے لیے میڈیسن جو ہے وہ ڈیلے ہو سکتے ہیں۔ ایمرجنسی میڈیسنز آر ناٹ کوئکلی سپلائڈ، اور اس میں جو پیشنٹ جب سیویئر ہو تو اس کے دوران ایمرجنسی میڈیسن جلدی نہیں مل رہی، کیونکہ وہ باہر جاتا ہے، باہر سے میڈیسن لیتے ہیں تو اس میں ڈیلے ہو سکتے ہیں۔ انکریز ان دا کاسٹ ٹو دی پیشنٹ، اور پیشنٹ پر خرچہ بھی آتا ہے، یعنی وہ خود اپنے ہی پیسوں سے اپنے لیے میڈیسن لیتے ہیں۔ دوسرا ہوتا ہے کمپلیٹ فلور اسٹاک سسٹم، drugs are stored at the nursing station and are administered by a nurse according to the chart order of the physician۔ کمپلیٹ فلو اسٹاک سسٹم میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہر نرسنگ اسٹیشن پہ ڈرگ کی اسٹاک ہوتی ہے، وہاں پر ڈرگ جو ہے وہ اسٹور ہوا ہے اور جو نرس ہوتا ہے مریض کو اپنے چارٹ کے مطابق میڈیسن ایڈمنسٹر کرتا ہے اسی ہی فارمیسی سے جو فزیشین نے اس کے لیے پرسکرپشن کیا ہو۔ اونلی کامن یوز ڈرگس آر اسٹاکڈ آن دا فلور، یہ بھی MCQs کے لیے یاد رکھ لیں کہ کمپلیٹ فلور اسٹاک سسٹم میں کس طرح سے ڈرگ جو ہے استعمال کیتے، مطلب پیشنٹ کو دیتے ہیں، جو کامنلی استعمال ہوتے ہیں وہ صرف وہاں پر جو ہے اسٹاک ہوتا ہے۔ اس کی ایڈوانٹیجز کیا ہوگی؟ دی ڈرگس آر ریڈیلی اویلیبل فار ایڈمنسٹریشن، منیمم ریٹرن آف ڈرگس، کہتے ہیں کہ یہ یہاں پر جو نرسنگ اسٹیشن وہاں پر جو میڈیسن سٹور ہوتا ہے وہ ہر وقت جو ہے اویلیبل ہوتا ہے، کیونکہ نرس جو ہے اس کو پتہ چلتا ہے کہ پیشنٹ کو کتنی اماؤنٹ میں یا کس وقت جو ہے پیشنٹ کے لیے میڈیسن ہے تو وہ اسی ہی مطابق دیتے ہیں۔ منیمم ریٹرن آف ڈرگس، اور اس میں ڈرگ جو ہے وہ ریٹرن اس کی یعنی واپسی بھی کم ہوتی ہے، کیونکہ نرس کو پتہ ہے کہ اب جو ہے مارننگ ٹائم پیشنٹ کو کتنی ڈوز جو ریکوائرڈ ہوتا ہے اسی ہی مطابق وہ دیتے ہیں۔ ریڈیوس ان پیشنٹ پرسکرپشن آرڈرز، اور اس کے لیے پیشنٹ کی پرسکرپشن کی ضرورت بھی نہیں ہوگی، کیونکہ نرس کو پتہ چلتا ہے کہ اس مریض کا کتنے اور کون سا میڈیسن ہے، پھر وہ دیتے ہیں بغیر پرسکرپشن کے بھی۔ ریڈکشن ان نمبر آف فارمیسی پرسنل ریکوائرڈ، اور اس کی فائدہ یہ ہوگی کہ اس کے لیے فارماسسٹ یا فارمیسی کے لیے جو پرسن ضرورت ہے وہ بھی نہیں ہوگی، کیونکہ ایک نرس جو ہے وہ خود جو ہے وہ مریضوں کو میڈیسن دیتے ہیں۔ اس کی پھر ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہوتے ہیں، انکریز ان چانس آف میڈیکیشن ایرر، ایڈورس ڈرگ ریئیکشنز، اس میں میڈیکیشن ایرر بھی ہو سکتا ہے، ایڈورس ڈرگ ریئیکشن جو ٹاکسک ایفیکٹ ہوتا ہے، سائیڈ ایفیکٹ وہ بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس میں جو فارماسسٹ ہے وہ بھی انوالو نہیں ہوتی، کبھی کبھار وہ فزیشین پرسکرپشن کے بغیر بھی دیتے ہیں وہ بھی انوالو نہیں ہوتی، تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ میڈیکیشن ایرر بھی ہو سکتے ہیں۔ انکریز ان ڈرگ انوینٹری، انوینٹری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر جو
फार्मेसी वहाँ पर स्टॉक जो है वो होगी, तो फिर वो मेडिसिन जो है फार्मेसी में वो भी इस तरह से स्टॉक जो है वो मतलब वहाँ पर ज़्यादा होगी। इंक्रीज चांसेस ऑफ ड्रग डिटेरियोरेशन ड्यू टू लैक ऑफ प्रॉपर स्टोरेज फैसिलिटीज़ एंड ड्यू टू अननोटिस्ड ड्रग डिग्रेडेशन। कहते हैं कि इसमें ड्रग जो है वो ख़राब भी हो सकते हैं, क्योंकि फार्मासिस्ट को पता चलता है मतलब चलता है कि इस ड्रग के लिए किस तरह से इन्वायरमेंट दरकार होते हैं, तो इसमें फार्मासिस्ट इन्वॉल्व नहीं होता, तो इसी वजह से ड्रग जो है वो ख़राब भी हो सकते हैं। इंक्रीज वर्क लोड ऑन नर्सेज, नर्सेज पे वर्क लोड भी ज़्यादा होती है, क्योंकि नर्स का एक काम तो ये होता है कि वो मरीज़ों को क्या करते हैं, मेडिसिन एडमिनिस्टर करता है, फिर दूसरा ये फार्मेसी चलाना, इस तरह से उस पर वर्कलोड भी ज़्यादा होती है। देयर इज़ मोर चांस ऑफ ड्रग स्टिलिंग, ये जो लाइन है इंपॉर्टेंट है कि इसमें ड्रग स्टिलिंग जो है वो हो सकते हैं। तो एमसीक्यूज़ के लिए ये लाइन जो है इंतहाई इम्पॉर्टेंट है कि किस तरह से ड्रग मतलब जो सिस्टम होता है उसमें स्टडिंग हो सकते हैं। ड्रग्स ऑन द नर्सिंग स्टेशन आर नोन एज फ्लोर स्टॉक ड्रग्स। नर्सिंग स्टेशन पर जो ड्रग होता है वहाँ पर जो स्टोर होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, फ्लोर स्टॉक ड्रग्स। तो ये दो तरह के होते हैं फ्लोर स्टॉक ड्रग्स, चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग्स, नॉन चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग्स। चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग्स वो ड्रग होता है जो कि पेशेंट को मतलब उससे चार्ज लेते हैं, और नॉन चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग्स ये वो ड्रग होते हैं जो कि पेशेंट को फ्री में देते हैं। अब जो है हम इसको एक एक को एक्सप्लेन करेंगे तफसील के साथ। Dispensing of charge floor stock drugs. These drugs for which patient is charged for every single dose administered to him. ये वो ड्रग होता है जो कि हर एक डोज की पेशेंट से जो है पैसे लेते हैं। Selection of these drugs is made by pharmacy and therapeutic committee. ये ड्रग जो है ये कौन सेलेक्ट करता है, मतलब एक जो थेरेप्यूटिक मतलब एक फिजिशियन होता है वो उसको प्रिस्क्राइब करता है, एक फार्मासिस्ट जो है फिर उसको देते हैं। चार फ्लोर स्टॉक ड्रग्स आर स्टोर एट वेरियस नर्सिंग स्टेशन। ये डिफरेंट टाइप ऑफ नर्सिंग स्टेशन जो होता है वहाँ पर ये स्टोर होता है। इन एनवेलप इज़ यूज टू डिस्पेंस सच ड्रग्स। एमसीक्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट लाइन है कि किस किस्म के ड्रग के लिए एक एनवेलप इस्तेमाल की जाती है। जो चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग होते हैं उसके लिए ये एनवेलप जो है इस्तेमाल की जाते हैं, फिर उसके बाद मरीजों को ये दी जाती है। डिस्पेंसिंग ऑफ नॉन चार्ज फ्लो स्टॉक ड्रग्स, जो पेशेंट को फ्री में देते हैं उसके लिए कुछ चार्ज वगैरह नहीं होती। दीज आर मेडिकेमेंट्स प्लेस्ड एट द नर्सिंग स्टेशन। ये वो मेडिसिन होते हैं जो कि नर्सिंग स्टेशन पर वो रखा है फॉर द यूज़ ऑफ ऑल पेशेंट ऑन द फ्लोर। जो फ्लोर में जितनी भी पेशेंट है उसको पैर देते हैं। दीज आर चीपर एंड कमनली यूज ड्रग्स। ये कमल इस्तेमाल भी होते हैं और महंगा भी नहीं होती। द कास्ट ऑफ दिस ड्रग्स आर इंक्लूड इन द डे टू द डे एक्सपेंडिचर ऑफ द हॉस्पिटल। मतलब हॉस्पिटल में जो फंड वगैरह आते हैं इसकी जो खर्चा है ये उससे लेते हैं, यानी उस पे जो है ये मेडिसिन लेते हैं और मरीजों को फ्री में देते हैं। Combinations of individual prescription order and floor stock system. It is a type of drug distribution system that uses individual prescription or medication order system as their primary means of dispensing, but also utilize a limited floor stock. इसमें किस तरह से होता है, इसमें कुछ मेडिसिन जो है वो फ्री में देते हैं, मतलब नर्सिंग स्टेशन से देते हैं, और कुछ ऐसे मेडिसिन होते हैं जो वहाँ पर नहीं मिल रही, वो मरीज़ को कहते हैं कि ये अपने लिए ले ले। फिर जो पेशेंट है वो जाते हैं और अपने लिए अपने ही पैसों से जो है वो मेडिसिन जो है अपने लिए लेते हैं। दिस सिस्टम इज़ फॉलो बाई इन द गवर्नमेंट्स, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं, एंड प्राइवेट हॉस्पिटल होरन ऑन द बेसिस ऑफ नो प्रॉफिट एंड नो लॉस। नो उसकी नफ़ा होती है और न नुकसान। ये उस हॉस्पिटल में ये चल रहा है इस तरह से। अब जो है यूनिट डोज डिस्पेंसिंग का, यूनिट डोज मेडिकेशन इज डिफाइंड एज दोज मेडिकेशन विच आर ऑर्डर पैकेज हैंडल एडमिनिस्टर एंड चार्ज इन मल्टीपल ऑफ सिंगल डोज यूनिट्स। इसमें इस तरह से होता है, यूनिट डोज डिस्पेंसिंग में इस तरह से होता है कि फॉर एग्जांपल एक पेशेंट को मॉर्निंग टाइम एक इन्फ्यूजन की ज़रूरत होती है, 2 इंजेक्शन या कुछ और इसके साथ कुछ टेबलेट, फिर नर्स किया करते हैं या फार्मासिस्ट जो होते हैं वो किया करते हैं उसी ही एक ही डोज जो है वो देते हैं जो उसके लिए मॉर्निंग टाइम में रिक्वायर्ड हो।
اور پھر جو ہے ایوننگ ٹائم یا نائٹ ٹائم پیشنٹ جو ہے وہ دوبارہ آتے ہیں، اس کی دوسرا جو ڈوز وہ دیتے ہیں۔ کنٹیننگ پری ڈیٹرمائن اماؤنٹ آف ڈرگز آر سپلائی سفیشینٹ فار ون ریگولر ڈوز اپلیکیشن آر یوز۔ اور اس میں پری ڈیٹرمائن مطلب پہلے سے ہی پیشنٹ کو پتہ ہے، جو فارماسسٹ ہوتا ہے، کہ کتنی اماؤنٹ اس کے لیے چاہیے، پھر وہ دیتے ہیں صرف ایک ہی ڈوز کے لیے۔ اس کے فائدہ کیا ہوگی؟ ایڈوانٹیجز: پیشنٹ ریسیوز امپروو سروسز ان آر چارج فار اونلی دوز ڈوزز وچ آر ایڈمنسٹرا۔ اس میں ایک فائدہ یہ ہوگی کہ پیشنٹ جو ہوتا ہے اس کے لیے جو سروس ہے وہ بھی امپروو ہوگی، اور دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک مریض سے صرف اسی ہی سنگل ڈوز کا پیسے لیتے ہیں جو اس کے لیے آن دا اسپاٹ دیتے ہیں۔ نرسز گیٹ مور ٹائم فار ڈائریکٹ پیشنٹ کیئر، اور نرسوں کے لیے پیشنٹ کی جو کیئر کرتا ہے اس کے لیے ٹائم بھی زیادہ مل رہی ہوتی ہے۔ میڈیکیشن ایرر آر ریڈیوس، اور اس میں میڈیکیشن ایرر جو ہے یہ بھی کم ہو سکتے ہیں، کیونکہ مریض کو صرف اسی ہی میڈیسن دیتے ہیں جو آن دا اسپاٹ اس کی ضرورت ہو، زیادہ میڈیسن نہیں دیتا جو اس کے بیڈ پہ جو ہے 3 دنوں سے یا 4 دنوں سے وہاں پر پڑے رہتے ہیں۔ مور اسپیس از اویلیبل ان نرسنگ اسٹیشن بائی ایلیمینیٹنگ بلکی فلور اسٹاک، اور اس میں ایک یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر پیشنٹ کے ساتھ بیڈ پہ زیادہ اسپیس جو ہے وہ وہاں پر اویلیبل ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پر جو میڈیسن جو ہے وہ کم ہوتا ہے، اسے ہی آن دا اسپاٹ صرف دیتے ہیں۔ اٹ ایلیمینیٹس ویسٹیج آف ڈرگ ان پریفریج، اور اس میں جو ہے یہ ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ بیڈ پہ پیشنٹ کے ساتھ جو میڈیسن وہاں پر پڑے رہتے ہیں وہ خراب بھی نہیں ہو سکتے ہیں، کیونکہ اتنے ہی اماؤنٹ میں دیتے ہیں جتنا اماؤنٹ آن دا اسپاٹ ریکوائرڈ ہو۔ اس کی پھر ڈس ایڈوانٹیجز: اٹ ریکوائر سیپریٹ مین پاور فار پری پیکیجنگ، اس کے لیے پھر ایک الگ سا بندے کی ضرورت ہوتی ہے جو اس کے لیے مریضوں کو پری پیکیجنگ کرتا ہے، جو میڈیسن ہوتا ہے اس کو پیک کرتے ہیں سنگل ڈوز کا۔ اٹ ریکوائرز انکریز نمبر آف اسکل پرسن ان دا فارمیسی، اور اس کے لیے کچھ اسکل پرسن کی یعنی بندوں کی ضرورت ہوتی ہے فارمیسی میں۔ سیپریٹ کنٹینر کلوجر مشینری اینڈ آلسو اسپیس از ریکوائرڈ، اس کے لیے ایک سیپریٹ کنٹینر مطلب جو ٹرے وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی ریکوائرڈ ہوتے ہیں، جو کہ پیشنٹ کو اس میں کیا کرتے ہیں، میڈیسن دیتے ہیں۔